बात को अदब से सुना जाए तो अदब मार्फत की सीढ़ी है। बेअदब नतवा खुदारा शनाख्त, बेइल्म नतवा खर खुदारा शनाख्त। तो आपने सुना ही होगा कि बेइल्म जो है वो अल्लाह ताला को पहचानता नहीं है, उसको अल्लाह की मार्फत हासिल नहीं होती। बाज़ औक़ात इल्म भी होता है लेकिन हिदायत फिर भी नहीं मिलती। हवाए नफ्स का जो ताबे होता है, जो ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बना लेता है, तो अल्लाह ताला उसके दिल पर और उसके कानों पर मोहर फरमा देते हैं और उसकी आँखों के सामने पर्दा कर देते हैं कि उसे हक़ नज़र नहीं आता। जिसे अल्लाह हिदायत दे उसी को हिदायत मिलती है। जो इंसान अदब का रास्ता इख्तियार करता है, दीन सरासर अदब का नाम है। हर काम में अदब, हर बात में अदब, बात सुनने का भी अदब है, बात करने का भी अदब है। ये मैंने तमहीद इसलिए बांधी कि हम बातें तो सुनते हैं, अमल की तौफीक क्यों नहीं होती। इसलिए अमल की तौफीक नहीं होती कि बात सुनने में दो बातें हमारे अंदर नहीं होती। नंबर एक नीयत हमारी अमल की नहीं होती। इल्म में इजाफे की नीयत होती है कि देखो आज मौलाना साहब क्या बात करेंगे, कोई नई बात हमें सुनाएंगे। हालांकि अल्लाह ताला ने भी तकरार किया है ताकि दिल में बात करार पकड़ जाए और वो फिर अमल में आए। नंबर एक नीयत हमारी ठीक नहीं होती, जिसकी वजह से अमल की तौफीक नहीं होती। नीयत का ठीक करना सबसे पहली चीज़ है। नंबर दो अदब, बात सुनने का अदब हमारे अंदर होगा तो अल्लाह ताला शानहू बात का नूर अता फरमाएंगे। नौजवानों के लिए मुनासिब नहीं कि वो टेक लगाकर, दीवार से टेक लगाकर बैठकर बात सुने। उनको चाहिए कि हशाश बशाश होकर टेक को छोड़कर आगे बैठें होकर। हम जब जवान थे तो बुज़ुर्गों की बात सुनते थे, अत्तहियात की शक्ल में घंटा बैठ जाते थे, 1.5 घंटा अत्तहियात की शक्ल में बैठ जाते थे। जब उम्र थोड़ी ढल जाती है ना, फिर बैठना मुश्किल होता है, फिर पहलू बदलता है इंसान। सबसे बेहतरीन अदब जो है वो अत्तहियात की शक्ल में बैठकर बात का सुनना है। मुश्किल हो तो पहलू बदल ले इंसान। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जब हाज़िर खिदमत हुए, सहाबा कराम को तालीम देनी थी। उसे हदीस जिब्रील कहते हैं कि सहाबा कराम हाज़िर खिदमत थे। एक शख्स आया और बड़े उजले कपड़े पहने हुए और बिल्कुल न्यू कमर, पहले उसको देखा नहीं, मुसाफिर नहीं, इसलिए कि सफ़र के आसार नहीं। सफ़र के आसार होते थे, मैले कुचैले कपड़े और गर्दालूद चेहरा, बाल साफ़ सुथरा। सहाबा कराम हैरान हुए कि ये कौन शख्स है। आकर अत्तहियात की शक्ल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के सामने घुटने करके बैठ गए। ये हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे। सहाबा कराम को तालीम देने आए थे कि ये अदब है, बात करने बात सुनने का। अल्लाह अकबर। तो अदब तो यही है। और ये बुक्कल मार के बैठना जिसको कहते हैं ना, ये तो मस्जिद के अदब के भी ख़िलाफ़ है। ये जो यूँ घुटनों में यूँ बुक्कल लेके बैठ जाते हैं ना, ये ना सिर्फ बयान सुनने के अदब के ख़िलाफ़ है, ये मस्जिद के अदब के भी ख़िलाफ़ है। तो अदब हम आज तो बात करना मुश्किल हो गया। अब मैं तो यहाँ बैठा हूँ ना मिंबर पे, तो मेरी ज़िम्मेदारी बढ़ गई कि मुझे जो आदाब का इल्म है मैं उस इल्म को पहुँचाऊँ। अगर नहीं पहुँचाऊँगा तो मैं इल्म में ख़यानत करूँगा। सहाबा कराम डरते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जब इंतकाल होने लगा तो जो पास बैठे हुए थे उनको फरमाया कि मेरे पास एक इल्म है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुझे मिला है, मैं अभी तक उसको मैंने बयान नहीं किया। मुझे डर है कि कहीं मुझसे उसकी पूछ ना हो कि वो इल्म क्यों छुपाया। तो जो पास बैठे थे उन्होंने अर्ज़ किया कि आप हमें बयान कर दें, आप डरें नहीं।
آپ بیان کر دیں۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ڈر سے کہ کہیں موت نہ آ جائے اور یہ علم چھپا رہ جائے، یا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ اس کو چھپا کے رکھو، جیسے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا کہ منافقوں کے نام نہ بتانا کسی کو۔ کچھ باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی صحابہ کرام کو بتائیں اور پھر ان کو منع فرمایا کہ یہ بات آگے نہ بتانا۔ اس لیے میں اپنی زبان میں بات عرض کرتا ہوں کہ ہاضمہ کمزور ہے، ہضم نہیں ہوگی، غلط سمجھیں گے لوگ، پھر غلط فہمیاں پیدا ہوں گی، کہیں اسلام سے نکل نہ جائیں۔ کچھ راز کی باتیں، کچھ آگے کی باتیں جو ایم ایس سی کی کلاس کی کتابوں کا علم اگر پرائمری یا میٹرک والے کو بتانا چاہیں تو اس کی سمجھ میں نہیں آئیں گی، اوپر کی کچھ باتیں ہوتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی آخری وقت میں ایک حدیث سنائی اور وہ لمبی حدیث ہے، اس کا کچھ حصہ میں نے پچھلے جمعے میں نے سنایا تھا آپ کو، کہ جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے کے بارے میں ہمیں علم دیا گیا۔ 1300 ہجری کی دہائیوں میں جنگ ہوگی، ایک جرمن نامی ملک کا ایک حکمران ہوگا، اس کا نام ہر ہوگا، ہر، جو ہٹلر تھا نا، ہٹلر، اب یہ ٹے عربی میں نہیں ہوتی، تو اس کا نام ہر ہوگا، اس کا نام ڈر فیورر تھا، یہ ہٹلر کا نام، وہ پوری دنیا سے جنگ کرے گا۔ اور پھر آگے کچھ اور بھی بیان کیا، پھر کچھ اور بھی بیان کیا، پھر اس میں فرمایا آگے 1400 ہجری کی دہائیوں میں مہدی امین کا ظہور ہوگا، حضرت امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ اللہ کے علم میں ہے کہ کتنی دہائیوں کے بعد، تو یہ بات تو میرے عنوان پر آ گئی، میں بات ادب کی کر رہا تھا کہ ادب ہوگا تو معرفت کی سیڑھی چڑھنا آسان ہوگا، بلکہ معرفت کی پہلی سیڑھی ہی ادب ہے۔ ادب سکھانا مشکل ہو گیا، میں بات یہاں سے دوسری طرف چلی گئی تھی، میں آپ موضوع پہ آتا ہوں۔ ادب سکھانا مشکل اس لیے ہو گیا کہ اب میں تو یہاں بیٹھا آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں، آپ بات کو سنیں گے، ادب کے ساتھ سنیں گے، کوئی ٹوکے گا نہیں، کسی کو برا لگا تو وہ دل میں رکھے گا، میرے سامنے بولے گا تو نہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہو گیا کہ آج اگر انفرادی طور پر کسی کو بات سمجھاؤ تو وہ غصہ کرتا ہے۔ وہ ہماری مسجد میں نے اذان کہی اور میں یہاں بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے اقامت میں نے کہنی تھی، جس نے اذان کہنی، جو اذان کہتا ہے وہی اقامت کہتا ہے۔ امام کے پیچھے وہ شخص کھڑا ہوتا ہے جس نے جو نماز پڑھا سکتا ہو۔ اقامت کہنے والا اگر نماز نہیں پڑھا سکتا، یعنی اس کے اندر وہ شرائط نہیں پائی جاتی، تو وہ دائیں بائیں کھڑا ہو کر بھی اقامت کہہ سکتا ہے، اس کے لیے بالکل پیچھے کھڑا ہونا ضروری نہیں ہے، وہ پچھلی صف میں کھڑا ہو کر بھی اقامت کہہ سکتا ہے، وہ مسجد کے سینٹر میں کھڑے ہو کے بھی، لیکن امام کے پیچھے ہو، بالکل سینٹر میں کھڑے ہو کر بھی اقامت کہہ سکتا ہے۔ یہ تو مسئلہ ایسا ہے۔ جمعے کی دوسری اذان امام کے سامنے کہنا سنت ہے، چاہے وہ پیچھے کھڑا ہو کے ہو یا سینٹر میں کھڑا ہو کر ہو۔ جب یہ سپیکر نہیں تھے تو بغیر سپیکر کے کئی صفیں چھوڑ کر درمیان میں اقامت کہتے تھے تاکہ پیچھے والوں تک بھی اقامت کی آواز جائے۔ میں نے اقامت کہنی تھی، امام صاحب آ گئے، ٹائم پورا ہو گیا، تو ایک نوجوان تیزی سے آیا اور یہاں کھڑا ہو کر، بالکل پیچھے والے میرے ساتھ وہاں کھڑا ہو کر اس نے اقامت کہنی شروع کر دی۔ جب اقامت اس نے کہہ لی تو بعد میں نے اس کو کہا،
میں نے کہا اذان میں نے دی تھی، مجھے ہی اقامت کہنی تھی، آپ بغیر اجازت کے اقامت نہیں کہنی چاہیے، بالکل ینگ، میرے بڑے بیٹے سے بھی چھوٹا۔ میں نے کہا شوق بہت اچھی بات ہے، بہت اچھا شوق ہے، لیکن علم حاصل کرنا چاہیے انسان۔ تو وہ کہنے لگا جی کہ آپ لیٹ ہو گئے تھے، امام صاحب مصلی پہ آ گئے تھے تو آپ لیٹ ہو گئے تھے اقامت کہنے میں، اس لیے میں نے اقامت شروع کر دی۔ آپ نے اقامت لیٹ کر دی تھی، کہیں شروع نہیں کی۔ میں کہا اچھا، یہ جو ریسپانس ہے نا، یہ ریسپانس اگلے کو نصیحت کرنے سے روکتا ہے۔ اگر بیٹا بھی بات کو ٹوک دے گا نا کسی بات پر، تو باپ کہے گا، باپ کا دل ٹوٹے گا، باپ کے سامنے تو اف کرنے کی اجازت نہیں، اور بیٹا جو ہے وہ باپ کی نصیحت پر اس کو ٹوکتا ہے، اللہ بڑا ناراض ہوتا ہے۔ اس نے ٹوکا، ایک دفعہ ٹوک دیا، 2 دفعہ ٹوک دیا، ابا جی آپ کو تو پتہ ہی کچھ نہیں، تو باپ بھی نصیحت کرنی چھوڑ دیتا ہے۔ تو آج دور ایسا ہے، کسی کو سمجھاؤ تو وہ بات کو سمجھتے نہیں، اعتراض کرتے ہیں۔ کچھ ادب کی